अस्सलाम वालेकुम माय सोशल मीडिया फैमिली। आज का धमाकेदार वीडियो, उसमें आपको खुशामदीद कहती हूँ। ये दूसरा पॉलिटिकल वीडियो आप देख रहे हैं। आमतौर पे पॉलिटिकल वीडियोस मैं कम करती हूँ, कोशिश करती हूँ कि दूसरे ट्रेंडिंग वायरल न्यूज़ भी आपके साथ शेयर करूँ, लेकिन आज का ये धमाकेदार वीडियो इसलिए बनाया है क्योंकि पिछले वाले ब्लॉग में ये तमाम खबरें रह गई थी आपको बताने वाली, जो कि बेहद अजहद ज़रूरी थी, इंपॉर्टेंट थी। सबसे पहली इंपॉर्टेंट खबर जो है वो फैज़ हमीद के हवाले से है, जो मैंने आपके साथ शेयर करनी है। इसके अलावा वो तमाम मर्द हजरात जो खवातीन को हिरासा कर रहे थे और पिछले हफ्ते से लेकर अब तक उनके इंतहाई बेहुदा किस्म के वीडियोस वायरल हो रहे थे, वो सारे सीसीटीवी ने पकड़ लिए हैं और किस किस के नेफे में कितनी पिस्तौलें चली हैं, वो सब आज मैंने आपको वीडियोस में दिखानी है, सुनवानी है। इसके साथ ही मैंने आपको बताना है वो एक खातून जिसकी बीच चौराहे में गाड़ी चुराई गई थी, वो मुलजिम कौन निकला, उसका नाम सुन के आप हैरान रह जाएंगे। इतना बासर शख्स जो है वो ये हरकतें कर रहा था। इसके अलावा जनाब मैंने आपसे अफगानिस्तान के हवाले से बात करनी है कि बहुत बड़ा मौलवी पकड़ा गया है गंदी हरकतें करते हुए, उसके हवाले से बात होगी। सऊदी अरब ने पाकिस्तान को एक और बड़ा तोहफा दे दिया है, इसके बारे में बात होगी। इसके साथ ही पंजाब के लिए कुछ खुशखबरियां हैं आज के वीडियो में, वो भी शेयर होंगी। लेकिन पहले बात कर लेते हैं आज की बड़ी इंटेंस और टेंस खबर के बारे में, क्योंकि फैज़ हमीद के जो सपोर्टर्स हैं वो जानना चाहते थे कि फैज़ हमीद जो हैं उनका कोर्ट मार्शल जो है वो होने की बातें तो हुई थी, लेकिन पिछले 1 साल से वो गिरफ्तार हैं और अभी तक उनके बारे में कोई भी ऐसी खबर नहीं आ रही, कोई पता नहीं है कि क्या होने जा रहा है या नहीं भी होने जा रहा है। कुछ लोग कह रहे थे कि फैज़ हमीद को बचाया जा रहा है, तो अब फैज़ हमीद के हवाले से बड़ी खबर आई है और वो ये है कि फैज़ हमीद का फाइनली कोर्ट मार्शल हो रहा है। और ये मैं नहीं कह रही, ये आप नहीं कह रहे, ये कोई तज्जिया निगार नहीं कह रहे, ये तर्जुमान पाक फौज ने कहा है। और अब ये लेटेस्ट बयान उनका आया है जिसमें उनका कहना ये है कि आप ताल्लुक को ज़ाती और सियासी बना दें तो जवाबदेही होगी। अच्छा, शहबाज गिल को इस पे बड़ी तकलीफ हुई है। शहबाज गिल ने DGISPR को मेंशन करते हुए एक ट्वीट भी लिखा जिसे मैं पढ़ रही थी, उसमें उन्होंने कहा कि आप कैसे इस चीज़ का फ़ैसला कर सकते हैं? आप भी तो फ़ौजी हैं, आप भी तो रिटायर हो जाएँगे, अवाम का फ़ैसला चलेगा। आप आज जो फ़ैसले कह रहे हैं कि हम ये करेंगे और ये नहीं करेंगे, कल को जब आप रिटायर हो जाएँगे तो जो नया आने वाला फ़ील्ड मार्शल या आर्मी चीफ़ या जो भी कोई होगा, वो आपके खिलाफ़ वो सब कुछ करेगा जो आज आप फैज़ हमीद के खिलाफ़ कर रहे हैं। एक लिहाज़ से देखा जाए तो बात ठीक है, लेकिन बात में लॉजिक ये है कि कोई भी जो एस्टैब्लिशमेंट है, अगर उनकी जो स्टेट की पॉलिसी है, अगर वो उस पे चलते हैं और तमाम अफ़सरान उस पे अमल करते हैं, तो ये तो ठीक है। अगली गवर्नमेंट आती है, नई पॉलिसी बनती है, तो उसको वो सब फ़ॉलो करते हैं, वो तो ठीक है। लेकिन अगर आप बागी बन जाते हैं, फैज़ हमीद की तरह, आप ज़ाती फ़ायदों के लिए और ओहदों के लिए और रिटायरमेंट के बाद सियासत में आने के प्लान्स को लेकर बैठे हुए हैं, और फिर आप उस सियासी जमात को जिससे आप सपोर्ट कर रहे हैं, उसे ही अपने इस्टेब्लिशमेंट, अपने ही इदारों के खिलाफ इस्तेमाल करते हैं और उन्हें सहूलतकारी करवाते हैं, तो फिर सोचें इसके ऊपर तो बहुत बड़ी सज़ा बनती है। बहरहाल, जो लेफ्टिनेंट जनरल अहमद शरीफ हैं, उन्होंने कहा कि साबिक जो जनरल हैं, जो हमारे जी DG हैं, इंटर सर्विसेज इंटेलिजेंस, उनका ट्रायल हो रहा है और उनका कोर्ट मार्शल हो रहा है। इसका मतलब है कि चीज़ अब बहुत करीब आ चुकी है, यानी कि सिर्फ बस अनाउंसमेंट रह गई, बाकी सब कुछ हो चुका है। उन्होंने कहा कि फ़ौज के अंदर खुद एहतसाबी एक निज़ाम है, इसको चार्ज किया जाता है, इसको खुद के दिफा के लिए पूरा मौका दिया जाता है, हमें ताख़ीर तख़ीर होने पे कोई परेशानी नहीं है। यानी जो लोग पूछ रहे थे कि अभी तक क्यों नहीं इसका कोई फ़ैसला हो रहा, उनका कहना था कि फ़ील्ड जनरल कोर्ट मार्शल की एक बड़ी वजह ये भी है कि आप ताल्लुक को ज़ाती और सियासी बुनियाद पे रखें और फिर आप उसको सियासी बना दें, तो फिर आपकी जवाबदेही होगी। हमें आप सियासत में ना लाएँ, आपकी सियासत आपको प्यारी, हमारे लिए तमाम सियासी जमातें काबिल एहतराम हैं। और 9 मई के हवाले से उन्होंने साफ कहा कि हमारा मौक़िफ़ वाज़ेह है कि ये अफ़वाज पाकिस्तान का नहीं, कौम का मुकदमा है। यानी इसका मतलब ये है कि इमरान खान ख़त्म शुद, PTI हमेशा के लिए ख़त्म शुद, और फैज़ हमीद कोर्ट मार्शल वो भी आपके सामने आ गया है। और वो जो लोग कह रहे थे कि नहीं नहीं, आए रोज़ कोई मेजर चला गया इमरान खान के पास जेल में, कोई कर्नल चला गया, वो जो कहते थे कि ट्रंप आएगा और इमरान खान को छुड़ा के ले जाएगा, वो जो पता नहीं कौन कौन सी कहानियाँ, तो इतना अरसा गुजर जाने के बाद भी अब स्टेट की तरफ से आपको जो तर्जुमान पाक फौज ने कह दिया है, जो मैं रोज़ अपने व्लॉग्स में आपको बता बता के थक गई हूँ, इसके बाद अब आपका क्या सोचना है ये आपने बताना। चलते हैं अगली खबर पे।
اس سے پہلے کہ آج کے ولاگ کا باقاعدہ آغاز کیا جائے، میں سب سے پہلے آپ کو 3 سے 4 ویڈیوز دکھانا چاہتی ہوں جس میں آپ کو بہت بڑی خوشخبری دینے جا رہی ہوں، اور خوشخبری اس بات کی ہے کہ آپ لوگوں کو پتہ ہے کہ سی سی ڈی آج کل جو کام کر رہی ہے اس کا جو شور ہے وہ پوری دنیا میں پھیل چکا ہے۔ مزیدار بات یہ ہے کہ خواتین کو، بچیوں کو، لڑکیوں کو ہراساں کرنے والے جتنے بھی مرد حضرات تھے، پچھلے 1-2 مہینوں میں ان کا حشر نشر ہو چکا ہے، ان کو ان کے جنسی اعضاء سے محروم کر دیا گیا ہے، بلکہ اب یہ فکرہ تو بہت ہی عام ہو چکا ہے کہ یہ کہا جاتا ہے کہ ان کے نیفے میں پسٹل چل گئی۔ تو جناب اب میں آپ کو دکھاؤں، اسکرین کے اوپر آپ کو یہ ایک شخص نظر آ رہا ہے۔ اس کا کام کیا تھا؟ یہ چلتے پھرتے بائک کے اوپر خواتین کو بیٹ ٹچ کر کے وہاں سے دفع ہو جاتا تھا۔ پھر اس کا کام کیا تھا؟ خواتین کو ہراساں کرتا تھا، ہر گلی ہر محلے کے لوگ اس سے تنگ تھے، اور خواتین اپنی عزت کی خاطر جو ہے وہ چپ کر جاتی تھی، کیونکہ اتنی سی بات پہ وہ ایف آئی آر نہیں کٹوا سکتی تھی۔ فائنلی اس کی سی سی ٹی وی فوٹیجز جو ہیں وہ وائرل ہوئی، اور مزیدار بات یہ ہے کہ یہ شخص بھی سی سی ڈی کے ہتھے چڑھ گیا۔ اس کا تعلق گجرانوالہ سے نکلا ہے، اور اب اس کا کنفیشنل سٹیٹمنٹ آیا ہے، اور اس کے بھی نفے میں میرے خیال سے پسٹل تو چل ہی گیا ہوگا۔ کیا کہہ رہا ہے؟ ہیو اے لک۔ میرا نام منیب حسن ولد سلیم قمر ہے تے میں علاقہ حیدری روڈ پیپل کلونی دا رہائشی ہاں تے میں کڑیاں نوں چھیڑن نکلنا سا تے میری سوشل میڈیا تے کڑیاں نوں چھیڑن دی ویڈیو وائرل ہوئی ہے تے سی سی ڈی والیاں نے ایک دفعہ ناکا لگایا سی تے میں انہاں نوں ویکھ کے بھجیا تے میرے ڈب دے وچ پستول سی تے او میرے تے چل گیا، جس دی وجہ تو میرے خصوصی اجزاء ڈیمیج ہو گئے نے تے میں بہت شرمندہ وا۔ انہاں کڑیاں کے جنہاں نال میں حرکتاں کیتیاں جدیاں وہ میریاں پیراں لگدیاں نے، میں معافی چاہنا انہاں تو، معاشرے تو معافی چاہنا کہ میں آئندہ تو کدی یہ حرکت نہیں کراں گا، تے میں سی سی ڈی والیاں دا شکر گزار ہاں جنہاں نے مینوں راہ راستے لیا۔ پھر اس کے بعد اگلا جو سافٹ ویئر اپڈیٹ ہوا ہے اس کے بارے میں بھی آپ کو بتا دیتی ہوں۔ یہ ایک شخص آپ کو اسکرین کے اوپر نظر آ رہا ہے، اور یہ آپ کو یاد ہوگا کہ چنجی کے اوپر بیٹھی ہوئی ایک خاتون کا دوپٹہ جو ہے وہ بہت زور زور سے کھینچ رہا تھا۔ یہ ویڈیو جب وائرل ہوئی اور اس کے بعد پتہ چلا کہ گوہد پور سیالکوٹ کا یہ واقعہ تھا جہاں پر یہ واقعہ پیش آیا، لیکن جب پولیس نے اس شخص کو گرفتار کیا تو پتہ چلا کہ یہ واقعہ ابھی کا نہیں ہے، یہ ویڈیو وائرل ابھی ہوا ہے، لیکن یہ چند ماہ پرانی واردات ہے۔ یہ بھی سی سی ڈی کے ہتھے چڑھ گیا، اور اس کے بعد یہ اس نے جو اپنا کنفیشنل سٹیٹمنٹ دیا وہ بہت فنی تھا، کیونکہ اس نے کہا کہ سی سی ڈی والے بڑا اچھا کام کر رہے ہیں، اور وہ کتنا اچھا کام کر رہے ہیں آپ سن لیجئے اسی کی زبانی۔ سلمان نے 4-5 مہینے پہلے ایک عورت دے نال جو ہے نا بدتمیزی کی تھی، کپڑا کھچن کی کوشش کی تھی، ٹھیک ہے، تے ڈر دے مارے نے میرے تے پرچہ نہیں کرایا، تو اج انہیں پرچہ کرایا ہے تے انہوں مراد پور پولیس والے پھاڑ کے لے گئے سن، ٹھیک ہے، تو اس بعد سی سی ڈی والے مینوں لے کے جا رہے سن تے میں جو ہے نا رستے دے وچ چھلانگ لگائی ڈر دے مارے تے میرے بازو سٹ لگ گئی، تے میں پوری قوم نوں تے اس عورت نوں کہنا ہی کہ مینوں معافی دیتی جائے تے آئندہ کوئی بھی زندگی سے غلط کام کوئی بھی نہ کرے۔ سی سی ڈی والے بڑے اچھے بندے نے، سیدھے رستے لاندے نے، برے کاموں کو روکتے ہیں۔ جی تو آپ نے سن لیا، لیکن ہاں یہاں پہ پولیس سے مجھے تھوڑی سی شکایت یہ ہے، کیونکہ جب یہ ویڈیو میں نے دیکھا تھا اور جس طرح سے ایک خاتون کا دوپٹہ کھینچ رہا تھا، میرا ذاتی یہ نظریہ تھا کہ یہ خاتون جس کا دوپٹہ کھینچا جا رہا ہے یہ ضرور اس کی کوئی جاننے والی تھی، یا کوئی رشتہ دار تھی، یا کوئی پرانا اس کا آشنا واشنا ہوگا، یعنی کسی سٹرینجر کے دوپٹے کو اس طرح نہیں کھینچا جا سکتا، یہ ایسا مجھے لگ رہا تھا۔ اس کے بارے میں پنجاب پولیس آفیشیل کے اکاؤنٹ کے اوپر انہوں نے ٹویٹ بھی کیا، انہوں نے کہا کہ پنجاب پولیس سیالکوٹ کی اہم کارروائی، خاتون کو سڑک پہ ہراساں کرنے والا ملزم گرفتار۔ سیالکوٹ میں رکشہ سوار خاتون کا دوپٹہ کھینچ کر ہراساں کرنے والے ملزم کو پولیس نے گرفتار کر کے مقدمہ درج کر لیا ہے، اور سخت سے سخت سزا دلوائی جائے گی اس کو، اور اس ضمن میں کسی قسم کی کوتاہی برداشت نہیں کی جائے گی۔ اچھا مزیدار بات اب یہ ہے کہ ایک طرف تو لوگ بڑے خوش ہو رہے ہیں، لیکن دوسری طرف لوگ یہ بھی کہہ رہے ہیں کہ جس کا ویڈیو وائرل ہوا کرے گا صرف اسی کے خلاف کارروائی ہوا کرے گی، کیا اس کے خلاف کارروائی نہیں ہوگی کہ آئے روز خواتین جو ہیں وہ ہراساں ہو رہی ہوتی ہیں؟ لیکن ایک اور بھی بات ہے، جو خواتین مردوں کو ہراساں کر رہی ہوتی ہیں سی سی ٹی ان کے بارے میں کچھ نہیں کرتا۔ آج کل ہنی ٹریپ کتنا آیا ہوا ہے، پچھلے دنوں خلیل الرحمان قمر جو ہیں ان کے ساتھ بھی واقعہ پیش آیا، بے شک خاتون غلط تھی تو وہ بھی غلط تھے، لیکن بات یہ ہے کہ ہوا تو تھا نا، یعنی ایک خاتون اپنے گھر بلاتی ہے دن دہاڑے، اور پھر وہ مسلح افراد کو سامنے کر کے جس طرح سے ان کو لوٹا گیا اور ان کے ساتھ جو ساری بدتمیزی ہوئی، جو ساری بروٹیلٹی ہوئی، وہ سب کچھ آپ کے سامنے ہے۔ اچھا پھر ایک اور بڑی شرمناک خبر پچھلے دنوں آئی تھی، جہاں لاہور کا علاقہ اقبال ٹاؤن، کوئی گاؤں بھی نہیں، کوئی رورل ایریا بھی نہیں، کوئی دور دراز کا ایریا بھی نہیں،
बीचों बीच शहर के दौरान चौराहे के ऊपर एक खातून गाड़ी चला रही थी और उस गाड़ी के पीछे से जनाब आके एक दूसरे शख्स ने टक्कर मारी। जैसे ही वो खातून नीचे उतरी कि वो देखे कि उसकी गाड़ी को किसने टक्कर मारी और उसका कितना नुकसान हुआ है, तो आपने देखा होगा कि उस खातून की गाड़ी जो है वो चोरी हो गई। लेकिन मज़ेदार बात ये हुई, हैरानकुन बात ये हुई कि वो जो मुजरिम था, जिसने रात के अंधेरे में लेकिन रोशनियों में, पूरे सेफ सिटी कैमरास हैं पूरे लाहौर के अंदर, उसने ये हरकत की थी। मैं सर पकड़ के बैठ गई कि वो मुजरिम तो पकड़ा गया, पर मैंने सोचा कि कोई बड़ा अनप्रोफेशनल होगा, उसको पता नहीं होगा, उसको नहीं पता कि पूरे लाहौर के अंदर कैमरास हैं। लेकिन जब वो पकड़ा गया तो हुआ क्या? हुआ जनाब ये कि पता चला कि वो खुद पुलिस वाला निकला। सुभान अल्लाह। और ये जो बंदा पकड़ा गया है, ये पंजाब पुलिस का हाजिर सर्विस सब इंस्पेक्टर निकला। अब आप मज़े की बात ये देखें कि अगर ये वाकई सब इंस्पेक्टर था तो मुझे तो यकीन करें इस पे शक हो रहा है, क्योंकि अगर वो होता तो क्या उसे नहीं पता था कि आजकल जो जदीद तरीके हैं उनसे कैसे पकड़ा जाता है? क्या उसे नहीं पता था कि कैमरास होंगे? क्या उसे नहीं पता था कि मैं बीच सड़क के बीच में चौराहे में ये सब कुछ करूंगा तो हर जगह पे मेरी सीसीटीवी फुटेज निकलेगी? बट आई डोंट नो। बहरहाल अच्छी बात ये हुई कि वो पकड़ा गया। अब मेरा एक सवाल है सीसीडी वालों से। सवाल मेरा ये है कि जैसे कि मैंने आपसे पूछा कि इस तरह के जो कॉमन पर्सन्स हैं जो सड़कों पे ख़वातीन को हिरासा करते हैं, उनको तो आप उनके नेफे में पिस्टल चला देते हैं, लेकिन जब ख़वातीन के बारे में आपको पता चलता है कि वो ऐसी हरकतें कर रही हैं तो उनको आप नहीं पकड़ते। जब आपको पता चलता है कि कुछ ऐसी ख़वातीन जो इन्फ्लुएंस रखती हैं या जिनका इंडस्ट्री से ताल्लुक़ है, या वो ख़वातीन जो रात के 2-2 ढाई-ढाई बजे सड़कों के ऊपर आदमियों को लुभाने के लिए खड़ी होती हैं अपने बिजनेस के लिए, उन्हें सीसीडी जाके नहीं पकड़ता। मेरा सवाल ये भी है कि अगर कोई मौलवी पकड़ा जाए तो फिर उसको सीसीडी कुछ नहीं कहता, क्योंकि वहां पर एक माफिया एक्टिव हो जाता है। जबकि मैं ये कहती हूँ कि जो ऐसी गंदी और कभी हरकत करेगा वो कभी मौलवी नहीं हो सकता। वो मौलवी के लिबादे में अपने आप को नेक जाहिर करने के तौर पे ये कर रहा होगा। एक वीडियो सोशल मीडिया पे बहुत ज़्यादा सर्कुलेट हो रहा है, वीडियो आपको स्क्रीन के ऊपर नज़र आ रहा है, जिसमें ये एक मौलवी नुमा शख्स जो है ये कहता है कि वो अपने 9 उम्र जो शागिर्द हैं उनको फुहश वीडियोस दिखाया करता था, और दारुल एहसान मरकज़ बूरेवाला का सदर और आशियाना सिटी 437 बूरेवाला में कायम इदारे के इंचार्ज मियाँ जुल्फ़कार का एतराफ़। और ये सबूक सैयद हैं जी, जर्नलिस्ट हैं, इन्होंने ट्वीट भी किया इसको। तो ये शख्स जो है ये क्या कह रहा है, हैव अ लुक। ਇਹ ਵੀ ਸੱਚ ਗੱਲ ਹੈ ਜੀ, ਪੋਰਨ ਮੂਵੀ ਵਾਲੀ ਵੀ। ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਬੱਚਿਆਂ ਨੂੰ ਇੱਕ ਮਿੰਟ ਭਾਈ, ਇਹ ਸੱਚ ਗੱਲ ਹੈ ਵੀ ਪੋਰਨ ਮੂਵੀ 'ਚ ਬੱਚਿਆਂ ਨੂੰ ਦਿਖਾਉਂਦੇ ਰਹੇ? ਐਕਸੈਪਟ ਕਰਨਾ, ਬੱਚੇ ਖੁਦ ਆਏ ਮੇਰੇ ਕੋਲ। ਅੱਛਾ, ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਆ ਕੇ ਕਿਹਾ ਕਿ ਸਾਨੂੰ ਇਹ ਵਿਖਾਓ। ਮੈਂ ਅੱਲਾ ਨੂੰ ਹਾਜ਼ਰ ਕੀ ਵਿਖਾਓ ਜੀ? ਕੀ ਵਿਖਾਉਣਾ ਤੁਹਾਨੂੰ ਕਿਹਾ? ਕਿਹਾ? ਸਾਨੂੰ ਗੰਦੀ ਵੀਡੀਓ ਵਿਖਾਓ। ਇਹ ਤੁਸੀਂ ਵਿਖਾਈ ਫਿਰ? ਹੋਣ ਦੀ ਗੱਲ ਹੀ ਹੈ, ਇਹ ਵੱਡੀ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਦੀ ਗੱਲ ਹੈ। ਅੱਛਾ। ਪਹਿਲੇ ਦੀ ਬਾਤ। ਕਿਹਨੂੰ ਕਿਹਨੂੰ ਤੁਸੀਂ ਵਿਖਾਈ? ਕਿੰਨੇ ਬੱਚਿਆਂ ਨੂੰ ਵਿਖਾਈ ਤੁਸੀਂ? 4 ਬੱਚੇ ਨੇ ਬਸ। ਤੇ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੂੰ ਤੁਸੀਂ ਬਦਫੈਲੀ ਕਰਦੇ ਰਹੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਵੀ ਵਿਖਾਈ? ਉਹ ਇੱਕ ਮਤਲਬ ਹੀ ਮੇਰੇ ਕੋਲ ਆਏ ਨੇ, ਉਹ ਇੱਕ ਵਾਰੀ ਸਾਰਾ ਹੋਇਆ ਸਰ। ਹਰ ਬੱਚੇ ਨੇ ਇੱਕ ਵਾਰ ਤੁਸੀਂ ਕੀਤੀ ਬਦਫੈਲੀ? ਸਰ ਮੈਂ ਤੁਸੀਂ ਨਾ ਉਹ ਨਾ ਮੇਰੀ ਬਾਤ ਨਾ ਮੈਨੂੰ ਨਾ ਦਾ ਮੋਬਾਈਲ ਦਿੱਤਾ ਬੱਚਿਆਂ ਨੂੰ, ਤਕਰੀਬਨ ਕੋਈ 25 ਤੋਂ 30 ਬੱਚਿਆਂ ਨੇ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਮੋਬਾਈਲ ਸਾਹਿਬ ਗੱਲ ਅਸਲ ਇੱਕ ਹੈ, ਮੇਰੀ ਇੱਕ ਗੱਲ ਸੁਣ ਲਓ। जी, तो आपने सुना, और कितनी डिटाई से ये शख्स बोल रहा है कि जनाब मेरे पास स्टूडेंट्स खुद आते थे और आके मुझे कहते थे कि हमें फहश वीडियोस दिखाओ। अल्लाह माफ़ करे, आए रोज़ हम इस तरह की खबरें सुनते हैं कि मदरसे के अंदर कारी ने ये किया। मतलब मैं हैरान हूँ कि एक ऐसी पाक जगह जहाँ हम अल्लाह के आगे पेश होते हैं, हम अल्लाह का पाक कलाम पढ़ते हैं, वहाँ पे इन लोगों को क्या सूझती है? और अगर इनको यही सूझती है तो आपको क्या ज़रूरत है कि आप इस पेशे के साथ मुंसलिक हो जाए। मैंने पेशा क्यों कहा? आप कहेंगे कि मज़हब को पेशा बना दिया। हाँ, बना दिया ना, तभी तो ये हरकतें कर रहे हैं। अगर ये अल्लाह वाले लोग होते, लेकिन वो कहते हैं ना जैसे अवाम वैसे हुक्मरान, जैसे लोग हैं वैसे ही आजकल। फिर मैं कुछ कहना नहीं चाहती, लेकिन मैं सीसीडी वालों से ज़रूर पूछना चाहती हूँ कि इनके साथ कुछ नहीं करना आपने? क्या इनको सज़ा का, अगर ये सच मतलब सच बात है, अगर ये वाकई ऐसा है और एतराफ़ किया भी है जो कि आपने सुना भी है, और अगर ये सही बात है, इनको सज़ा नहीं बनती? इसका जवाब आपने मुझे ज़रूर देना है। बहरहाल अब चलते हैं जी आज की अगली खबर पे। अगली खबर जनाब ये है, पंजाब गवर्नमेंट दिन ब दिन काम करती चली जा रही है। दूसरी तरफ वफाक काम पे काम, शहबाज शरीफ दौरों पे दौरे, दूसरे ममालिक के साथ डील साइन, पाकिस्तान की मुआशी तरक्की बेहतरी। दूसरी तरफ पंजाब के अंदर अल्लाह का लाख लाख शुक्र है, हम ब्लेस्ड हैं कि हमारी सीएम ऐसी निकली है जो दिन रात काम करती हैं। वरना आप खुद सोचें कि अगर एक खातून खूबसूरत भी हो और फिर वो अपने ईयरिंग से लेकर अपने पाँव के जूते तक मैच करती हो, और उसने रोज़ाना एक नया सूट भी पहन के बाहर निकलना हो,
تو میرا ذاتی خیال ہے، میں نے خود کہیں جانا ہونا، یقین کریں مجھے میک اپ کرنا پڑے تو میں سر پکڑ کے بیٹھ جاتی ہوں کہ مجھے میک اپ کرنا پسند نہیں ہے، لیکن باہر جانے کے لیے تھوڑا بہت تیار تو ہونا پڑتا ہے۔ ایک وزیر اعلیٰ جو دن رات صبح دوپہر شام کام کرتی رہتی ہیں، اور پھر وہ اتنی ویل مینٹینڈ بھی ہیں، پھر وہ اتنی خوبصورت بھی ہیں، یہ نہیں کرتی کہ گندے مندے کپڑے پہنے اور باہر نکل گئے، نہ جی نہ، اتنا خود کو مینٹین رکھنا اور اتنا کام کرنا، ہاؤ از اٹ پاسبل بینگ اے گرل؟ میں نے یہ سوچا تو میں نے آپ سے پوچھ لیا۔ بہرحال اب میں آپ کو بتاؤں کہ وزیر اعلیٰ پنجاب نے ایک اور خوشخبری جناب یہ دی ہے کہ سعودی پاک جوائنٹ بزنس کونسل کا خصوصی وفد جو ہے وہ لاہور پہنچ چکا ہے۔ سعودی پاک جوائنٹ بزنس کونسل کے وفد کا پرتپاک استقبال بھی ہو چکا ہے، اور وفد کو ایئرپورٹ جا کے سعودی وفد کو خوش آمدید بھی ہماری سی ایم نے کہا ہے۔ اس کے علاوہ مریم نواز کا خادم الحرمین شاہ سلمان بن عبدالعزیز اور ولی عہد شہزادہ محمد بن سلمان عبدالعزیز کے لیے عقیدت و احترام کا اظہار بھی ہوا ہے، اور سیلاب متاثرین کے حوالے سے ان کو گھریلو سامان فراہم کرنے کے اوپر بھی شکریہ انہوں نے ادا کیا ہے، کیونکہ سیلاب متاثرین کے لیے انہوں نے ہیلپ کی ہوگی۔ اچھی بات یہ ہے کہ پاکستان اور سعودی عرب کے درمیان اب جوائنٹ بزنس کونسل جو ہے اس کا جو خصوصی وفد پہنچا ہے، اس سے پاکستان کی معیشت میں ایک اور ترقی بڑھے گی۔ اور دوسری طرف ستھرا پنجاب، آپ کو پتہ ہی ہے کہ جو چل رہا ہے یہ پروجیکٹ، یہ اللہ کا لاکھ لاکھ شکر ہے کہ کسی نے لاہور کی طرف اور پنجاب کی طرف بھی نظر ثانی کی۔ پہلے کہتے تھے کہ صرف لاہور میں ہو جاتا ہے، بڑا شہر ہے، لیکن اب پورے پنجاب کے اندر صفائی ستھرائی کے لیے جو یہ آپ اسکرین کے اوپر ویڈیو دیکھ رہے ہوں گے، یہ عالمی پروجیکٹ ہے جو اس وقت دنیا کے کئی ممالک میں رائج ہے۔ اب یہ ستھرا پنجاب نہیں، عالمی پروجیکٹ نہیں سمجھ لیجئے گا، عالمی پروجیکٹ میں یعنی اپنے اپنے ممالک کو صاف کرنے کا جو پروجیکٹ ہوتا ہے اس کے اکارڈنگلی ان پیرامیٹرز پہ عمل کرتے ہوئے مریم نواز اس کو پاکستان میں لانچ کر رہی ہیں، اور انہوں نے کئی ممالک کے دورے کے بعد جو ہے وہ پروجیکٹ کو لانچ کرنے کی جب ٹھانی، اور اس کے بعد یہ مقبول ترین پروجیکٹ بنا۔ اور آج کل ویسے بھی لاہور کے اندر اور پنجاب کے اندر اسموگ بہت پھیل رہی ہے، اسموگ کے لیے اسموگ گنز بھی آ چکی ہیں جو کہ ہر وقت نگرانی کریں گی، اور اللہ کرے کہ اس دفعہ وہ اسموگ جو ہے جس سے لوگوں کی آنکھیں خراب ہوتی ہیں، گلے خراب ہو رہے ہوتے ہیں، ابھی بھی ویدر چینج ہو رہا ہے تو مجھ سے بولنے میں مجھے دشواری ہو رہی ہے، لیکن اللہ کرے کہ جو ہماری ایئر کوالٹی اتنی خراب ہو چکی ہے لاہور کی وہ بیٹر ہو جائے۔ اللہ کا شکر ہے کہ ہمیں اچھے لوگ ملے ہیں۔ ایک اور بڑی اہم خبر، یہ خبر تو کچھ دن پرانی ہے لیکن یہ خبر میں اپنے ولاگ میں آپ کو بتانا بھول گئی تھی، تو اس لیے میں نے سوچا بار بار میں جب بھی یہ خبر میرے ذہن میں سرکولیٹ ہوتی تھی تو مجھے آتا تھا کہ یار میں نے اپنے جتنے بھی فالوورز ہیں ان کے ساتھ کیوں نہیں شیئر کی یہ بات۔ تو چلیے میں آپ کو بتاتی ہوں کہ لنڈن کے اندر یہ جو بریگیڈیئر راشد نصیر ہیں، ان کے اوپر جو الزام لگایا تھا یوٹیوبر عادل باجا نے، اس کا بچ گیا ہے جی باجا۔ اور پتہ نہیں آپ لوگوں نے یہ خبر سنی ہے کہ نہیں سنی، آپ نے مجھے ضرور کامنٹ سیکشن میں بتانا ہے کہ اب عدالت نے، اور وہ بھی یہاں پاکستان کی عدالت نے نہیں کہ کہا جائے کہ ہاں عادل باجا کے ساتھ جو ہے وہ بڑا جو ہے نا انہونی ہو گئی ہے اور پتہ نہیں یہاں پہ کوئی جج خرید لیا اور ان کی مرضی کا فیصلہ سنا دیا، یہ لنڈن میں ہوا ہے۔ یہ عادل باجا روزانہ ولاگز بنا کے اور ٹویٹر کے اوپر لائیو آ کے پی ٹی آئی کی طرف سے نیریٹو بیان کر کے ہمارے اداروں کو جو متنازع بناتا تھا، اور اس نے بریگیڈیئر راشد نصیر کے اوپر بڑے گندے الزامات عائد کیے تھے، اور اس کے بعد لنڈن میں اس کے اوپر مقدمہ کیا گیا تھا ان کی طرف سے، وہ مدعی تھے، اور لنڈن کے جو جج صاحب تھے انہوں نے عادل باجا کا باجا بجاتے ہوئے اس کی ایسی پنگی بجائی کہ انہوں نے اس کو 50,000 پاؤنڈ کا جرمانہ کر دیا ہے کہ تم جھوٹے ہو۔ اور جو پورا فیصلہ ہے وہ میں ابھی آپ کو پڑھ کے نہیں سنا سکتی، اس میں یہی لکھا ہوا ہے کہ تم جھوٹے ہو اور تم اپنے ایلیگیشنز کو، اپنے الزامات کو ثابت نہیں کر پائے۔ تو کانگریچولیشنز جناب راشد نصیر صاحب آپ کو۔ اور اب ہم چلتے ہیں اگلی خبر پہ۔ اگلی خبر پہ جانے سے پہلے جیسے میں نے کہا کہ پنگی بجا دی، تو پنگی آج کل جو ہے نا ٹرمپ نے بہت بجائی ہوئی ہے بھارت کی۔ بھارت ایک طرف افغانستان کو استعمال کر رہا ہے پاکستان کے خلاف، لیکن دوسری طرف ٹرمپ جو ہے وہ ہر دوسرے دن آتے ہیں اور بھارت کی ہار کے بارے میں جو ہے وہ ایک بڑا بیان داغ دیتے ہیں، اور اس کے بعد جو ہے نا بھارت کو شدید سبکی کا سامنا کرنا پڑتا ہے۔ بہرحال مزیدار خبر جناب یہ ہے کہ کراچی میں بھارتی خفیہ ایجنسی کے نیٹ ورک کے خلاف آپریشن ہوا ہے۔ 2 ملزمان جو ہیں وہ اب تک گرفتار ہو چکے ہیں۔ NCCIA کے مطابق یہ جو ملزمان ہیں یہ حساس تنصیبات کی معلومات بیرون ملک منتقل کر رہے تھے، اور ان کے خلاف فورینسک جانچ کے دوران بہت سارے ثبوت حاصل کر لیے گئے ہیں، اور آگے جو نیٹ ورک ہے وہ بھی آنے والے دنوں میں پکڑا جائے گا۔ جناب یہ تھا آج کا ویڈیو، باری ہے جی آپ لوگوں کی کامنٹ سیکشن میں، اور بتائیے کہ آپ ان تمام چیزوں کے بارے میں کیا سوچتے سمجھتے ہیں۔ مزید خبریں، ولاگز، انٹرویوز اور سیاسی تجزیے جاننے کے لیے اور میرے سے کنیکٹڈ رہنے کے لیے چینل کو سبسکرائب کر لیجیے گا۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا۔ اللہ نے کے بان۔